बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाह। मोहतरम सामेईन, ख़वातीन व हज़रात, आज मैं आप दोस्तों के लिए एक नई वीडियो लेकर हाज़िर हुआ हूँ, जिसमें मैं आपको इस वीडियो में जिस मर्ज़ के बारे में आपको बतलाऊँगा वो है जरियान। जरियान भी 4 किस्म का होता है। इससे पहले कि मैं आपको ये मुकम्मल मालूमात बतलाऊँ, दोस्तों, आज की वीडियो में हमने एक ही अज्ज़ाए तरकीबी इस्तेमाल करनी है और उसके 4 फ़ायदे हैं, मर्ज़ें 4 हैं। बीमारी का नाम कभी किसी जगह पर भी आप उसको कह सकते हैं, उसको आप इस्तिहाज़ा की मर्ज़ पर भी उसको इस्तेमाल कर सकते हैं। पेशाब के साथ मनी निकल रही है, पेशाब का गाढ़ापन निकल रहा है, तब भी आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। मेरे दोस्तों, अगर खूनी बवासीर है तब भी आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। मोहतरम सामेईन, अगर आपको नक्सीर की मर्ज़ है तब भी आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन अज्ज़ाए तरकीबी एक ही है। आप जहाँ भी कहीं भी, आपको जितनी भी मर्ज़ पुरानी है, इंशाल्लाह इस मेरे नुस्खे को इस्तेमाल करना, अपनी दुआओं में ज़रूर याद रखिएगा। मेरे दोस्तों, ये मेरा 22 से 23 साल मुजर्रब तरीन नुस्खा है। तो मेरे दोस्तों, मैं आपको इस नुस्खे के बारे में मुकम्मल मालूमात दूँ। देखो, हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, कभी अपनी जिस्मानी ताकत और दौलत पर भरोसा न करना। मेरे दोस्तों, हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया है, कभी अपनी जिस्मानी ताकत और दौलत पर भरोसा न करना, क्योंकि बीमारी गुर्बत आने में देर नहीं लगती। मेरे दोस्तों, कई दोस्त जो हैं हमारे यहाँ आते हैं तो कोई मरीज़ को देखकर उसका मजाक उड़ाते हैं। देखो भाई, इसको ये मर्ज़ लगी हुई है, ये डॉक्टरों के पास जा रहा है, हकीमों के पास जा रहा है। मेरे दोस्तों, हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया है, मैं आपको फिर दोबारा बतलाता हूँ, उनका कौल है हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु का, कभी भी अपनी जिस्मानी ताकत और दौलत पर भरोसा न करना, क्योंकि बीमारी आने में देर नहीं लगती, गुर्बत आने में भी देर नहीं लगती। मेरे दोस्तों, जब तुम्हें खुशियाँ मिलने लगें तो 3 चीज़ों का ख्याल रखना, इनको भूलना नहीं है। अल्लाह को, अगर आपको जितनी भी खुशी है, चाहे औलाद की शक्ल में, दौलत की शक्ल में, या कोई गाड़ियाँ बंगलों की शक्ल में, या किसी ओहदे की शक्ल में, तो अल्लाह को मत भूलिएगा और उसकी मखलूक को भी। तीसरे नंबर पर अपनी औकात को मत भूलिएगा। मेरे दोस्तों, ये बात बुज़ुर्गों ने बतलाई है तो इस पे अमल करना चाहिए। अगर कोई बीमार है तो उसका मजाक मत उड़ाएं, अगर कोई माजूर है उसका भी मजाक मत उड़ाइएगा। मैंने एक दोस्त को देखा था मेरे सामने ही, वो
लोगों का मजाक उड़ाया करता था, किसी का कोई ऐब देखकर उसको मजाक उड़ाया करता था। तो एक लड़के का तो वो बहुत ही ज़्यादा मजाक उड़ाता था। एक दिन आया, वो भी उसी शक्ल में हो गया, उसको भी चोट लगी और वो भी मजबूर हो गया। मेरे दोस्तों, किसी का मजाक मत उड़ाइएगा। तो आज मेरा वीडियो बनाने का जो मकसद है, आपको एक ऐसा नुस्खा देकर जाऊंगा जो यकीनन आपको बहुत पसंद आएगा। ये ख़वातीन हैं, बच्चे हैं, बड़े हैं, बुज़ुर्ग हैं, हर एक के लिए यकसां मुफीद का हामिल नुस्खा है। इस नुस्खे में जो जज़ाए तरकीबी मैंने इस्तेमाल करना है, आपको बतलाना है, इसके बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं, लेकिन यहाँ पर मैं सिर्फ 4 चीज़ें बयान करूँगा। तो उसका तरीका एक ही होगा। अगर आपको नक्सीर की मर्द है तब भी आपने इसी तरीके से इस्तेमाल करना है। अगर आपको जरियान की तकलीफ़ है तब भी आपने इसको ऐसे ही इस्तेमाल करना है। अगर कोई ऐसी औरत है, मेरी माँ, बहन, बेटी, उसको इस्तिहाज़ा की तकलीफ़ है, यानी मेंसेस प्रॉब्लम जो है बहुत ज़्यादा होते हैं, मेंसेस होते ही रहते हैं, तो मेरे दोस्तों, मैं अपनी बहनों से कहता हूँ कि आप, मेरी रिक्वेस्ट है आपसे कि आप मेरा ये नुस्खा ज़रूर इस्तेमाल कीजिएगा। तो आपने इसको इस्तेमाल कैसे करना है, आपने इसका परहेज़ क्या करना है, इस नुस्खे को इस्तेमाल के दौरान मैं आपको मुकम्मल मालूमात दूँगा। इससे पहले कि अगर आप हमारे चैनल में, हकीम सुंदरवी चैनल में नए हैं, तो आपसे हमारी रिक्वेस्ट है, आपसे हमारी अपील है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। ये आपकी तरफ से हमारी हौसला अफजाई होगी। बेल आइकन को दबाएं ताकि आपको हर नई आने वाली तिब्बी वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। मेरे दोस्तों, अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा, दोस्तों को बताइएगा, और हमारे लिए अपनी दुआओं में ज़रूर याद रखिएगा। मेरे दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो बहुत पसंद आएगी। इस नुस्खे के अंदर एक जज़ाए तरकीब भी आपने इस्तेमाल करनी है। आपने पंसारी की दुकान से नोट कर लें मेरे भाइयों, क्या चीज़ आपने ख़रीदनी है, इसको फिर आपने इस्तेमाल कैसे करना है। तो मेरे दोस्तों, इस वीडियो को आखिर तक देखिएगा। आदि मालूमात जो होती है नुकसानदा होती है। मैं हूँ हकीम कारी मोहम्मद मुस्तफ़ा सुंदरवी। मोबाइल नंबर है 030241969092। मोहतरम सामीन, आपने पंसारी की दुकान से ये देखिएगा, ये आपने ख़रीदनी है। इसको कहते क्या हैं, बिलगरी कहते हैं, बेलगिरी या बिलगरी कह लें। तो मेरे दोस्तों, कुछ जो हैं इसको बिलगत भी कहते हैं। आपने पंसारी की दुकान से एक पाव ख़रीद लें, इसको वहाँ से ही किसी पंसारी से कहकर आप मशीन में बारीक पाउडर कर लें, या घर लाकर इसको बारीक पाउडर करके जार में रख दें। मेरे दोस्तों, अब आपको जो मैं तरीका बताने जा रहा हूँ, इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है कि आपको बहुत पसंद आया होगा और आएगा भी। आपने इस्तेमाल कैसे करना है, आपसे मेरी अपील है कि आप इसको 1 किलो 2 किलो बनाकर लोगों में तकसीम करें। मैं आपको ये नुस्खा बतौर सबूत बताऊंगा कि मैं अपने दवाखाना पर ऐसे मरीज़ों के लिए ये तकसीम करता हूँ, दोस्तों को फ्री देता हूँ। तो ये देखिएगा,
شوگر، خارش اور نکسیر کے لیے۔ تو میرے دوستو، میں یہ والا نسخہ جو ہے نکسیر کے لیے ہم فری بنا کر دیتے ہیں، جو بھی دوست آئے ہم اس کو فری دیتے ہیں، لیکن دواخانے پر ہم اس کو پارسل نہیں کرتے۔ تو میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ اس کو 1 کلو بنائیں، 2 کلو بنائیں اور اس کو بنا کر رکھیں اور لوگوں کو فری تقسیم کریں، اور لوگوں سے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں نہیں کہ بس اپیل کر لیں۔ تو میرے دوستو، مجھے امید ہے کہ آپ کو میں یہ نسخہ بتانے جا رہا ہوں، تو مجھے امید ہے کہ آپ بھی ہمیں اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیں گے۔ میرے دوستو، آپ نے پنساری کی دکان سے بلگری 1 پاؤ خرید لیں، آدھا کلو خرید لیں، کلو خرید لیں۔ اگر آپ نے دوستوں کو دینی ہے، خواتین سے بھی میری گزارش ہے کہ آپ بھی اس کو خرید کر رکھ لیں۔ بہت فائدہ مند یہ چیز ہے، اس کے اتنے فائدے ہیں، اتنے فائدے ہیں، اور بھی بہت فائدے ہیں، لیکن میں یہاں پر صرف یہی بیان کروں گا۔ بچوں کو موشن لگ جاتے ہیں تب بھی آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں، لیکن اس کا طریقہ اور ہے۔ لیکن جو ایک ہی طریقے میں 4 مرضوں کا علاج ہے، وہ میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں۔ میری ماؤں، بہنوں، بیٹیوں، استحاضہ کی، امراض کی جو تکلیف ہوتی ہے بہت زیادہ ہوتی ہے، تو میری آپ سے ریکویسٹ ہے، صرف 2 ہفتے 15 یوم میرے دوستو اس کو استعمال کریں، انشاءاللہ آپ کی بیماری بالکل ختم ہو جائے گی۔ جریان کی تکلیف ہے، بواسیر ہے، خونی ہے، استحاضہ کی تکلیف ہے، یا نکسیر یعنی ناک سے خون بہتا ہے۔ آج میرے پاس ایک ڈاکٹر صاحب آئے، تو وہ اپنے چیک اپ کی جو فیس ہے 5000 روپے لیتے ہیں۔ تو یہ سنا ہے کہ آپ نکسیر کی دوا فری دیتے ہیں، میں بھی لے جائیں۔ میرے دوستو، وہ جو ڈاکٹر عظیم ان کا نام ہے، تو ان کا میڈیکل سٹور بھی ہے، عظیم میڈیکل سٹور کے نام پر، اور وہ کلینک بھی نال ساتھ انہوں نے علیحدہ بنایا ہوا ہے۔ تو وہ حکیموں کو مذاق کرتے تھے، حکیم یہ کرتے ہیں، وہ کرتے ہیں۔ میں نے ان کو سمجھایا کہ یہ چیز ہے، ہم نے یہ والا پھل جو ہے پنساری کی دکان سے خریدتے ہیں، اس کو باریک پاؤڈر کرتے ہیں، اس میں کون سی ایسی غلط چیز ہے جس بارے میں آپ لوگ بولتے رہتے ہو؟ تو انشاءاللہ تعالی مجھے امید ہے کہ اس کو بھی، اس کے بچے کو بھی نکسیر کی جو مرض ہے وہ بالکل ختم ہو جائے گی۔ تو میرے دوستو، میں اب آپ کو بتلاتا ہوں کہ آپ نے نکسیر کی دوا، استحاضہ کی جو دوا ہے، جریان کی تکلیف جو ہے، کس کو بھی، نوجوان ہے، مرد ہے یا عورت ہے، بڑی عمر والا ہے، کوئی بھی ہے، تو آپ جریان کے لیے اس نسخے کو استعمال کریں، انشاءاللہ بہت فائدہ ہوگا۔ نکسیر والے خاص کر کے، بواسیر، خونی بواسیر والے، میری ان سے ریکویسٹ ہے کہ آپ میرے کہنے پر ایک بار 15 یوم اس کو استعمال تو کریں۔ اللہ اکبر! میرے دوستو، یہ ایسا نسخہ ہے، ایسا نسخہ ہے، مجھے بزرگوں نے بتلایا ہے، اور پھر میں 22 سال سے تقریباً اس کو استعمال کر رہا ہوں اپنے دواخانہ پر۔ تو جس کو بھی دیا ہے، کسی نے یہ نہیں مجھے کہا کہ مجھے آرام نہیں آیا۔ نکسیر کے جو اکثر طلباء کو سکولوں میں گرمی میں کھڑے کھڑے ان کے ناک سے خون بہنا شروع ہو جاتا ہے، وہ سر میں پانی ڈالتے ہیں، کیا کچھ کرتے ہیں، ڈاکٹروں کے پاس جاتے ہیں، ہاسپٹلوں میں جاتے ہیں، ان کو آرام نہیں آتا۔ انشاءاللہ میرے اس نسخے سے فائدہ ہوگا۔ میرے دوستو، میری آپ سے اپیل ہے کہ اگر آپ نے ہمارے چینل کو، حکیم سندروی چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، تو پھر آپ ہم سے
گزارش کرتے ہیں، ہم آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، دوستوں کو بتلائیں، دوستوں کو ہماری یہ ویڈیو فارورڈ کریں، شیئر کریں، لائک کریں اس کو، تاکہ زیادہ سے زیادہ دوستوں کو اس ویڈیو کا علم ہو۔ اس ایک ہی اجزائے ترکیبی بس آپ نے استعمال کرنا ہے تو کتنے فائدے ہیں، اس کے علاوہ بھی اس کے بہت فائدے ہیں، حکماء حضرات جانتے ہیں، لیکن یہاں پر جو میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں، لیکن طریقہ مختلف ہوتا ہے۔ بہت ہی آسان سا طریقہ ہے۔ آپ نے میرے دوستو دہی لینی ہے 1 پاؤ، اس کو پیالے میں ڈال دینا ہے، اس کے اوپر ایک بڑا چمچ جو ہوتا ہے چاول کھانے والا، اس بلگری کا پاؤڈر جو ہے اس کے اوپر ایسے ڈال دینا ہے، تو اس کے اوپر ڈھکن یا سرپوش کوئی چیز رکھ دینی ہے یا پلیٹ رکھ دینی ہے، 15 منٹ کم از کم پڑا رہے۔ وہ یہ والی جو بلگری کا پاؤڈر ہے، یہ دہی کے پانی کے ساتھ آہستہ آہستہ یہ نمی اس کے اندر آ جائے گی، یہ گیلا ہو جائے گا پاؤڈر۔ جب یہ پاؤڈر جو ہے گیلا ہو جائے تو آپ نے چمچ کے ساتھ اوپر سے، دہی کے اوپر سے چمچ کے ساتھ سارا پاؤڈر جو ہے چمچ کے ساتھ اتار لینا ہے اور اس کو کھا لینا ہے میرے دوستو۔ لیکن آپ نے 1 چمچ بھر کر ڈالنا ہے، یہ آپ نے بات ذہن میں رکھنا ہے۔ تو کھانا کس وقت ہے یہ بھی میں آپ کو بتاؤں گا، ساری آپ کو مکمل ڈیٹیل دوں گا۔ آپ نے اس کو استعمال کرنا ہے، پھر مجھے بتلانا ہے، آپ نے کال کرنی ہے، آپ نے مجھے بتانا ہے کہ مجھے فائدہ ہوا ہے یا نہیں ہوا۔ انشاءاللہ آپ کو فائدہ ہوگا میری ماؤں، بہنوں، بیٹیوں، اس کے بہت فائدے ہیں۔ آپ کو اگر مرض ہے تب بھی آپ اس کو استعمال کریں، نہیں ہے تب بھی استعمال کریں، آپ کو یقیناً بہت زیادہ فائدے ہوں گے۔ جن کو گرمی کی تکالیف ہے وہ بھی اس کو استعمال کریں۔ آپ نے اس کو چمچ کے ساتھ اوپر سے کھا لینی ہے، اس کے بعد دہی جو ہے اس کے اندر آپ نے چینی ڈالنی ہے، ڈال لیں، نہیں ڈالنی تو آپ کی مرضی، اس کو اچھی طرح پھینٹنا ہے دہی کو، پھر آپ نے دہی کو کھا لینا ہے۔ لیکن کھانی کب ہے؟ آپ نے دن میں 1 بار صبح نرینے پیٹ، خالی پیٹ، یعنی صبح خالی پیٹ آپ نے اس نسخے کو، اس بلگری کے پاؤڈر کو دہی میں اوپر ڈال کر رکھ دینا ہے، پھر 15-20 منٹ ٹھہر کر اوپر سے کھا لینے کے بعد آپ نے دہی کو کھا لینا ہے، پھر آپ نے آدھا گھنٹہ انتظار کرنا ہے، آدھے گھنٹے کے بعد آپ نے ناشتہ کرنا ہے، جو مرضی کر لیں میرے دوستو۔ آپ نے اس کے اندر کچھ پرہیز بھی کرنے ہیں، جو دائمی مریض ہوتے ہیں ان کو پتہ ہے۔ میں اپنے دواخانہ پر ہر مریض کو یہ کہتا ہوں کہ بھائیو لال مرچ کا پرہیز کریں، لال مرچ زہر ہے، مجھے تو زہر لگتی ہے۔ جو دوست کالی مرچ کا استعمال کرتے ہیں ان کو بہت فائدہ ہوتا ہے، ان کا معدہ طاقتور ہو جاتا ہے، سینے میں جلن نہیں ہوتی، تیزابیت نہیں ہوتی، بہت ساری مرضوں میں بچ جاتے ہیں، خاص کر کے بواسیر کے مرض والے۔ استحاضہ کی جو تکلیف ہوتی ہے عورت کو، ان کو بھی چاہیے کہ مرچ کا استعمال نہ کریں، لال مرچ چھوڑ دیں، انتہائی کم استعمال کریں۔ انشاءاللہ تعالی آپ کو بہت فائدہ ہوگا۔ آپ اس نسخے کو استعمال کریں۔ جس دوست کو فائدہ نہ ہو وہ بھی ہم سے رابطہ کرے، انشاءاللہ ہم ان کو طریقہ اور بتلا دیں گے، یا جن میرے دوستوں کو، ماؤں، بہنوں، بیٹیوں کو سمجھ نہ آئے کسی چیز کی، وہ ہم سے کال کر کے رابطہ کر سکتے ہیں۔ یہ ہے ہمارا موبائل نمبر 0302419692۔ طیبہ دواخانہ، بے اولاد افراد اور بے اولاد جوڑوں کی عظیم علاج کا۔ میرے دوستو اگر کوئی بھی دوست بے اولاد ہے وہ ہم سے رابطہ کرے اپنی رپورٹوں کے ساتھ، انشاءاللہ آپ مایوس نہیں ہوں گے۔ کیو بلاک، ماڈل ٹاؤن، لاہور۔
میرے دوستو اب میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ. اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا. اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.